बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर नौशाबा हसन मुराद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। दुरूद व सलाम नाज़िल हो हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम पर। इंसान की ज़िंदगी में एक सवाल ऐसा है जो हर दिल को कभी न कभी ज़रूर छूता है। अगर किसी ने हमारे साथ गलती की हो, हमें तकलीफ़ दी हो, हमारे दिल को दुखाया हो, तो हम इसे कितनी बार माफ़ करने को तैयार होते हैं? एक बार, दो बार, या शायद हम कहते हैं कि नहीं, इस बात को तो मैं कभी भी माफ़ नहीं कर सकता या कर सकती हूँ। लेकिन अगर हम इसी सवाल को उल्टा कर देखें तो हकीकत तो कुछ और नज़र आती है। अगर हमसे गलती हो जाए, हम किसी को दुख पहुंचा दें, अगर हम कोई ऐसा काम कर बैठे जिस पर हमें शर्मिंदगी हो, तो हम दिल से चाहते हैं कि सामने वाला हमें माफ़ कर दे। हम चाहते हैं कि वो कहे, कोई बात नहीं, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। यही इंसानी फितरत है। जब हम गलती करते हैं तो हमें माफ़ी की उम्मीद होती है, और जब दूसरा गलती करता है तो हमें माफ़ करना मुश्किल लगता है। यही हमारी टू वे पॉलिसी है, जिसको डबल स्टैंडर्ड्स भी कहा जाता है। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। हकीकत तो ये है कि इंसान कामिल या परफेक्ट नहीं है, इंसान फरिश्ता नहीं है, इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। अल्लाह ताला कुरान में बार बार ये कहते हैं, इंसान कमज़ोर और थुड़िला पैदा किया गया है। हम सबसे गलतियाँ होती हैं, कभी ज़बान से, कभी निगाह से, कभी दिल से, कभी अमल से, कभी जानकर, कभी अनजाने में। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जो ये दावा कर सके कि उससे कभी कोई गलती नहीं हुई। इस हकीकत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जामे जुमले में बयान फरमाया है। आदम की हर औलाद खता करने वाली है, और बेहतरीन खता करने वाले वो हैं जो तौबा करने वाले। ये हदीस हमें एक बहुत अहम बात समझाती है। मसला ये नहीं कि हमसे गलती होती है, असल मसला ये है कि गलती के बाद हमारा रवैया क्या होता है। क्या हम जिद पर कायम रहते हैं, या हम अल्लाह के सामने झुक जाते हैं? अल्लाह की तो सबसे अजीम सिफत ये है कि वो रहमान है, रहीम है, माफ़ करने वाला है और बार बार माफ़ करने वाला है। वो अपने बंदों को कभी भी मायूस नहीं करता। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ, बेशक अल्लाह ताला तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। ये आयत इंसान के दिल में उम्मीद पैदा करती है। कितने ही लोग ऐसे हैं जो अपने माजी को देखकर मायूस हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि हमने इतने गुनाह किए, शायद हमें अल्लाह ताला कभी भी माफ़ ना करे। लेकिन कुरान कहता है कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। एक बंदा गुनाह करता है, फिर अल्लाह से माफ़ी मांगता है, फिर कमज़ोर पड़ जाता है, दोबारा गुनाह कर बैठता है, फिर माफ़ी मांगता है। अगर उसके दिल में सच्ची नदामत हो तो वो अल्लाह की तरफ लौट आता है, और अल्लाह ताला इसे बार बार माफ़ फरमाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बंदे ने गुनाह किया और कहा, ए मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदे को मालूम है कि उसका एक रब है जो गुनाह माफ़ भी करता है और सज़ा भी दे सकता है। मैंने अपने बंदे को माफ़ कर दिया। यही अल्लाह की रहमत है। लेकिन यहाँ एक और हकीकत भी है। अल्लाह ताला माफ़ कर देता है, मगर इंसान हमेशा माफ़ नहीं करता, क्योंकि इंसान के दिल में तकलीफ़ होती है, इंसान के अंदर अना होती है, इंसान के अंदर गुस्सा होता है।
بعض اوقات ایک چھوٹی سی بات تعلقات اور رشتوں کو توڑ دیتی ہے. بھائی بھائی سے بات کرنا بند کر دیتا ہے, دوست دوست سے دور ہو جاتا ہے, کبھی کبھی خاندانوں کے درمیان فاصلے پیدا ہو جاتے ہیں. حالانکہ اگر تھوڑا سا صبر کر لے, تھوڑا سا درگزر کر لے, تو بہت سے مسائل ختم ہو سکتے ہیں. اس حقیقت کو اگر ہم ازدواجی زندگی میں دیکھیں تو ہمیں اور بھی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان ایک چھوٹی سی غلطی, ایک غلط فہمی یا ایک معمولی سی بات اتنی بڑی بنا دی جاتی ہے کہ پورا رشتہ خطرے میں پڑ جاتا ہے. حالانکہ اگر ہم پورے کانٹیکسٹ کو دیکھیں تو اکثر اوقات وہ مسئلہ اتنا بڑا ہوتا ہی نہیں ہے جتنا ہم اسے بنا لیتے ہیں. ایکچولی باتیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں, لیکن جب ہم اس کو دل میں رکھتے ہیں, بغض اور کینہ رکھتے ہیں, تو پھر وہ پائل اپ ہو جاتی ہیں اور دل بھی بوجھل ہو جاتا ہے اور زندگی بھی بھاری ہو جاتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے فون میں کوئی پیغام نظر آ گیا, کوئی بات غلط سمجھ لی گئی, یا کوئی ایسی چیز سامنے آ گئی جو دل کو ناگوار گزری. ایسے موقع پر اکثر لوگ فوراً سخت فیصلہ کر لیتے ہیں. لیکن اگر انسان تھوڑا سا رک کر سوچے, صبر کرے, تو اسے معلوم ہوگا کہ ایک رشتہ صرف ایک واقعے سے نہیں بنتا اور نہ ہی ایک واقعے سے ٹوٹ جاتا ہے. اگر ایک شخص مجموعی طور پر اچھا ہے, اپنے گھر والوں کا خیال بھی رکھتا ہے, اپنی ذمہ داریاں بھی نبھاتا ہے, احترام کرتا ہے, تو ایک غلطی کی وجہ سے پورا رشتہ ختم کر دینا دانش مندی ہرگز نہیں ہے. اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم بڑے فیصلے کرنے سے پہلے پورا معاملہ اچھی طرح سمجھیں, حالات کو دیکھیں اور انصاف کے ساتھ سوچیں. قرآن ہمیں معاف کرنے اور درگزر کرنے کی تعلیم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کریں. کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ اس آیت میں ایک عجیب سی لطافت ہے. اللہ ہمیں حکم بھی دیتا ہے اور ایک سوال بھی کرتا ہے, کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف کر دے, تو ہمیں بھی لوگوں کی چھوٹی موٹی غلطیوں کو معاف کرنا سیکھنا ہوگا. اسی بات کو سمجھانے کے لیے تاریخ اسلام ہمیں ایک نہایت عظیم مثال دیتی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے قریبی ساتھی تھے, جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے کسی کو خلیل بنانا ہوتا تو میں ابو بکر کو بناتا. ایسے عظیم انسان کے ساتھ ایک بہت بڑی آزمائش پیش آئی. ایک شخص جو ان کا رشتہ دار بھی تھا, حضرت ابو بکر صدیق اس کی مالی مدد کیا کرتے تھے. اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں جھوٹی باتیں پھیلائیں اور اس بہتان میں حصہ لیا. یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی, یہ ایک باپ کے لیے انتہائی تکلیف دہ معاملہ تھا. جب حضرت ابوبکر صدیق کو یہ معلوم ہوا تو انہوں نے غصے میں کہا کہ اب میں اس شخص کی کبھی بھی مدد نہیں کروں گا. اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل فرمائی کہ انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کیا کریں. کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے؟ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ آیت سنی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. انہوں نے فوراً کہا, اللہ کی قسم میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے. اور اسی لمحے انہوں نے نہ صرف اس شخص کو معاف کر دیا بلکہ اس کی مالی مدد بھی دوبارہ شروع کر دی. دراصل یہ ہے ایمان کی وہ طاقت جو دل کو اللہ کے لیے نرم کر دے. آج ہم میں سے ہر انسان اپنی زندگی میں کسی نہ کسی سے ناراض ہے. کسی نے ہمیں دکھ دیا ہے, کسی نے دل توڑا ہے, کسی نے ناانصافی کی ہے, کسی نے ہماری انسلٹ کی ہے, کسی نے ہمارا دل دکھایا ہے. لیکن اگر ہم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں تو ہمیں بھی تو اللہ کی معافی کی ضرورت ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف کر دیں, تو ہمیں بھی لوگوں کی چھوٹی موٹی غلطیوں کو معاف کرنا
سیکھنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نرم دل عطا فرمائے، ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائیں جو دوسروں کو معاف کرتے ہیں اور اللہ کی رحمت کے مستحق بنتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔